نحمد و نصلي على رسول الكريم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب علی بہادر شیخ صاحب, نائب صدر سندھ تحریک انصاف کے دل جی گہرائی انسان, گبول قوم جی سردار قادر بش گبول صاحب سے اوتارتے قدم بھری اچن کے ویلکم چوں تھا. اج شیخ صاحب پرانا وقت اساں جے وڈن سان گزارل یاد کرے گبول قوم جی مان متاؤں کرن لائے قرب جا قدم بھرے سردار قادر بخش وٹ اچن جو مقصد ہی گبول قوم کے ان دی اصل مقام دیارن آئے. گبول قوم اکثریت میں ہوجن دے باوجود بھی ان سان ماٹری والو ماں جو سلوک کیا پہ وجے اصا ہمیشہ پی پی کے ووٹ دینا ہیں, مگر بدلے میں اساں کے چھا ملو بیوں زونوں تھو, پر پین لائے پانی کا بھی محروم آئے. محروم اساں عبداللہ گوٹ وارا, بلکہ جے کے بھی گوٹوں ہیں اساں سب پانی جے پین کا محروم آئے. ہانے شیخ صاحب آئی خان صاحب جو پیغام کنی اساں وٹ آیو آئے, اساں بھی ہانے سمجھی چکا ہوں تو عمران خان ہی واحد لیڈر ہے جے کو ان قوم جی حالت بدلے سکے تو, ورنہ یہ تو زرداری اساں کے علاوہ کتے پہنچن جا. علی شیخ صاحب جا اساں بدن کا وٹھی سٹھا تعلقات ہیں. ماں سردار صاحب ائی گبول قوم کے اپیل کندوس تو شیخ صاحب تے اعتماد کندے خان صاحب جی پیغام کے مان دینو وجے. یہ واحد طریقہ ہے ظالمان کا نجات جو. شکریہ.